پیسوں کے لیے تذلیل کی ہے اس نے ہزار روپیہ یاسی نے میرا حال کیا سلمان صاحب وہ پیسہ تھا چاہتا ہے پیسہ 100 روپے لے کے میں چڑیا یہ اپنا قانون نہیں ہے پرسوں پچھان لیتا ہے تو چلو نا اپنا تو ان کی ضرورت ہی نہیں ہو رہی اس کرنے کی پولیس اتری ہو گئی ہے پولیس اتری ہے اسلام صاحب نہیں کچھ بھی کر سکتی ہے ہاں شکر کرو 1000 روپے تو جان چھٹ رہی ہے حاجی صاحب شکر کرو 1000 روپے جان چھٹ رہی ہے کیوں بھی ملک پھر کی پتا لکھ مانگ لینا دینا پہنتا بھاجی چپ کر